السلام علیکم سامعین، یکم رمضان المبارک کی تاریخ شروع ہو چکی ہے. مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کے صدر شاہ امام حضرت مولانا سید احمد بخاری دامت برکاتہم، اس طرح خانقاہ بوڑھیا سے رؤیت ہلال کمیٹی کے سربراہ حضرت الحاج حافظ پیر جی حسین احمد قادری مجددی دامت برکاتہم، اس طرح مغربی اتر پردیش کے ضلع شاملی کے قصبہ کیرانے سے دینی ادارہ اشاعت الاسلام کے محتمم مولانا برکت اللہ امینی، ان لوگوں نے شہادت دی ہے کہ چاند دی گیا ہے. اور ایک تصویر ہم پیش کر رہے ہیں، یہ قصبہ کیرانے کے مدرسہ اشاعت الاسلام کی ہے جہاں مولانا برکت اللہ امینی اور ان کے مصلی چاند دیکھ رہے ہیں. بہرحال رمضان المبارک کا چاند ہو گیا ہے، اس مہینے کا احترام کرنا چاہیے. اور احترام کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول نے جس کام کرنے کا اس مہینے میں حکم دیا ہے اس کو بجا لانا چاہیے، اور جن کاموں سے منع کیا ہے ان سے باز رہنا چاہیے. یہ خبر بول ہی رہا تھا کہ کرناٹک سے حافظ ماجد خان نے اطلاع دی ہے کہ یہاں بھی عام رویت ہو گئی ہے.